لہجہ اور مناسب الفاظ میں صاف بات آدمی کرتا ہے. لوگوں کے سامنے ایسے دعوے کرنا جس کے لیے اندر چھپا ہوا ہے کہ میں نے یہ کام نہیں کرنا، اللہ منع کرتا ہے، کہتا ہے میں غصہ کرتا ہوں اس بات میں، مجھے غصہ آتا ہے، کیوں تم ایسی باتیں لوگوں سے کہتے ہو جو تم نے کرنی نہیں. بچوں سے جھوٹے وعدے کرنا، بچوں کو جھوٹی امید دلانا، یہ سب اس میں شامل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کہتی ہیں کہ میں حاضر تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا میرے گھر میں تشریف فرما تھے اور میں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا. میں نے کہا عبداللہ ادھر آؤ، بچہ تھا کھیل رہا تھا، تو میں نے مٹھی بند کر کے اس کے سامنے رکھی اور میں نے کہا بیٹے ادھر آؤ، ادھر آؤ، دیکھو میں تمہیں کھجور دوں گی. مجھے نہیں پتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی گہری نظر سے ماں کے اس عمل کو دیکھ رہے ہیں. تو جب عبداللہ کھیل چھوڑ کے میرے پاس آیا بیٹا، تو میں نے مٹھی کھول دی اور اس میں ایک کھجور تھی، وہ لے کے خوش ہوا بچہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر عبداللہ آ جاتا اور تمہاری مٹھی میں کھجور نہ ہوتی، تو تم اللہ کے ہاں جھوٹوں میں سے ایک جھوٹی عورت لکھ دی جائے.